پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپڈیٹ۔ مقبوض جوم تو کشیر مز بھارتی قابض فوجی قتل و غارت گری، لوٹ مار تو انتقامی کاروائی رنگ لوکن ہندس مال و جائیداد بار نقصان واتن سلسلہ بدستور جاری۔ بھارت درند صفت قابض فوج پریت دہشر ہیلن بہنن تحت انسانی سوز کاروائن ہند نشانہ بناوان۔ کلگام ضلع مز کر بھارتی قابض فوجن بیس زشر شہید، یل زن اخ رہائشی مکان تہ نار بز کر تباہ تو مسمار کرنا آو۔ پتم ریت اپریلس مز آئی شتوہ قشر مختلف علاقن مز ہیلن بہنن تحت ان کھل گول چلوت شہید کر۔ کنوہ شیت تو کنمت پہ ازیک تم مقبوض جم تو مز یت شنمت ساس ثوہ قشر بھارتی قابض فوجن شہید کر، تعت آئے ال پل اخ لچھ دہ ساس ٹور ہت تو پانچ مکان دکان تو مابقی تعمیرات بارود لگو یا ماٹر گول چلوت ملشدی تباہ تو مسمار کرشر پتمو ستو وریو پہ بھارتی چہ جبری غلومی نش آزادی حاصل کرنے باپت جدجہد کران۔ سن ستجی پہ ازیک تم آئی بھارتی ظلمانہ فوجی طاقت سی تمام تر یچ تو سامراجی حرب تشرن ہز تحریک آزادی ختم کرنے باپت استعمال کر، مگر بھارتی فوجی درندگی تو یش سامراجی حربو باوجود چھر کن تورت بھارت جبری غلومی قبول کرنے باپت تیار۔ قشر پنہ وطن آزادی باپت ذہنی فکری تو جسمانی طور کن تدس تین گھنہ باپت عملی طور تیار سپت مت۔ بھارتی قابض فوجی درندگی لوٹ مار توشر نوجوان ہز کال پگہ غمناک شہادت تہ ہن قشر ہند جذبہ حریت کن تورت ختم کرشر ایمان کس حدس تم ون یقین سپودمت زہیدن ہز عظیم تو لازوال قربانی سپدن نائے گاہ امی یس تو پس سیشر تاحصول آزادی پن جدجہد جاری تھانے باپت پرعزم۔ تاہم یہ عالمی ادارن خصوصاً اقوام متحدہ اخلاقی تو منصبی ذمہ داری مقبوض جم تو مزر نوجوان ہز بھارتی فوج کے دس غمناک شہادتن ہند نوٹس ہت کر مقبوض جم تو مز جاری بھارتی ریاستی دہشت گردی روٹ کرنے حوالہ پھل پور پن عملی کردار ادا۔